أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سب سے پہلے سب دوستوں کو السلام علیکم بھائی عزت علیکم دیا بندنا چیز حاضر میرا پڑھنا تھوڑا سننا حضور کی بارگاہ میں قبول فرمائے سارے دوست حضور کی بارگاہ میں درود پڑھے کوئی زبان کا موش نہ رہے صلی اللہ علیہ یا ایک پاسے
تڑکے پا کے وہ دین حسین نو دسے وہ تینو پتا نہیں دین حسین دا ہے حسین دا ہے ایمان دے دعوے ایک پاسے پر بال کو